बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं क़वाइदुत तजवीद और इसमें हम जुज़ 2 जो है वो पढ़ रहे थे, जो कि हमारा मद्दात के बारे में था, जुज़ सानी। ठीक है, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जुज़ सानी जो है ये मुकम्मल हो जाएगा। इसमें हमने काफ़ी सारा जो हुरूफ़ मद्दा से ये हमारा आगाज़ हुआ और उसमें हमने तमाम जितनी भी हमारी मद्दात थी वो हमने पढ़ी, जिसमें हमने मद के सबब पढ़े। सबसे पहले तो यही चीज़ है कि इनके पेयर्स थे। सबसे पहले हमने इनके पेयर्स जाने हैं कि हुरूफ़ मद्दा में तीनों के पेयर्स होते हैं अपने, फतहा कसरा ज़म्मा तीनों हरकतें हैं और तीनों के साथ ही उनका पेयर भी आता है, यानी फतहा के साथ अलिफ आ जाए तो अलिफ मद्दा, वाव साकिन के साथ जम्मा आ जाए तो वाव मद्दा, और इसी तरह से या साकिन के साथ जब कसरा आ जाती है तो या मद्दा। फिर आगे जितनी भी हमने मद्दात पढ़ी हैं वो हमारी इन्हीं हुरूफ़ मद्दा पर आएंगी और उनमें हमने फिर सबब पढ़े। ठीक है, तो सबसे पहला सबब हमने पढ़ा था इसमें हुरूफ़ मद्दा के बाद हमजा का आ जाना। अगर हमजा एक ही कलिमा के अंदर आ जाए, हुरूफ़ मद्दा तीनों पर है ये मद, तो अगर तीनों में से किसी एक के साथ भी हमजा एक ही यानी मुत्तसिल होता है कि कलिमे के अंदर, उसका सबब हमने पढ़ा था कि जब हमजा एक ही कलिमा में आ जाए तो फिर वहां पे मद पैदा होती है। उस मद को कहते हैं, उसका नाम है मद्दे मुत्तसिल वाजिब और उसकी मिकदार 2.5 अलिफात यानी कि 5 हरकतें हैं। फिर इसी सबब में हमने इसका दूसरा पॉइंट पढ़ा था कि अगर हुरूफ़ मद्दा एक कलिमा में होते हैं और दरमियान में फासला हो, आगे दूसरे कलिमा के शुरू में हमजा आ जाए तो वहां पे हमारी मद पैदा होती है, फासले पर होती है, इसलिए उसे मद्दे मुनफसिल जायज कहते हैं। और ये भी जो है ये इसकी सबब भी हमजा है लेकिन दरमियान में फासला हो, ये भी तीनों हुरूफ़ मद्दा पर अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा पर पाई जाती है और इसकी मिकदार जो है 3 या 4 हरकत है। फिर हमने उसके बाद जो है मद का सबब नंबर 2 पढ़ा सुकून, और ये सुकून जो था ये हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही अलिफ मद्दा के ऊपर आया है कुरान मजीद में, और वो भी फतहा कायमा के ऊपर। तो फतहा कायमा चूंकि अलिफ मकसूरा होता है, छोटा अलिफ होता है, तो इस पर हमारी मद लाजिम आयद होती है कि जब फतहा कायमा या अलिफ मद्दा के बाद सुकून हो, यानी सुकून असली जो पहले से मौजूद है। और वो सिर्फ हमने पढ़े कि कुरान मजीद में आल आना लफ्ज के ऊपर 2 बार आया है। ये मद जो है मद लाजिम कलमी मुखफ़फ़, जिसकी मिकदार 3 अलिफात यानी कि 6 हरकत के बराबर है। ये मद हमारी या मद्दा और वाव मद्दा पर नहीं पाई जाती। रिवायत हफ्स आसिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा की रिवायत में ये मद जो है ये सिर्फ और सिर्फ अलिफ मद्दा पर पाई गई है। उसके बाद हमने तीसरा सबब जो था वो मद का ये पढ़ा कि मद के बाद यानी हुरूफ़ मद्दा अलिफ मद्दा और वाव मद्दा के बाद मुशद्दद हरफ आ जाए, तशदीद का आना, यानी कि ये मद जो है ये या मद्दा पर नहीं पाई गई। इसके साथ ये शर्त है और साथ में हमें ये चीज़ है कि बताई गई है इसमें कि जब एक ही कलिमा में हुरूफ़ मद्दा में से अलिफ मद्दा और वाव मद्दा के बाद तशदीद वाला हर्फ यानी शद आ जाए तो वहां पे उसका नाम रखा गया है, वहां मद करेंगे 3 अलिफात के बराबर यानी 6 हरकतों के बराबर, और उसका नाम रखा गया है मद लाजिम कलमी मुसक्कल। अब इसमें हमारे पास जो एक एक दो पॉइंट्स आ रहे हैं अलिफ मद्दा पर वाव मद्दा पर, उनको आपने अलग अलग से मद काउंट नहीं करना है, बस वो आपने हुरूफ मद्दा काउंट करने हैं कि ये अलिफ मद्दा पर आई है, वाव मद्दा पर। आपको अलग अलग करवाने का सबब ये था कि आपको जब कुरान मजीद में देखें तो अच्छी तरह से उसको आपको समझ आ जाए, आपको पहचान हो, उसकी मिकदार का पता हो। अदरवाइज ये है कि ये हमारा
चौथा टॉपिक था। पहला हुरूफ मद्दा था और उसके बाद हमारा मद्द मुत्तसिल वाजिब, फिर मद्द मुनफसिल जायज़ जो थी वो उसी में, यानी हमजा के सबब में दोनों मद्दात आती हैं। तीसरा हमारा टॉपिक था कि हुरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा के बाद साकिन हरफ का आना, यानी सुकून असली का। और तीसरा जो था, जो कि हमारे ये दो अलिफ मद्दा वाव मद्दा पर आई है, वो है तशदीद का आना अलिफ मद्दा और वाव मद्दा के बाद। फिर आगे हमने जो हमारा अगला सबब था वो क्या था मद का, वो तो बहुत ही आसान, मद लीन लाजिम, यानी हुरूफ लीन में से सिर्फ आइन एक हरफ ऐसा है जिस पर ये मद आई है और उसको भी 3 अलिफात यानी कि 6 हरकतों बराबर लंबा करके पढ़ना है। और वो किस वजह से कि ये यालीन प्रोनाउन होता है, आइन आइन। और इस पर हमने देखा कि सिर्फ ये सूरह मरियम के शुरू में और सूरह शोरा के शुरू में आया है ये लफ्ज, जिसमें आइन जो है ये मद आती है, आइन पर ये मद की गई है। वो कौन सा है हमारा, काफ हा या आइन सौद। अब आपने काफ और सौद के ऊपर तो अपनी मद है, ये आइन के ऊपर जो आ रही है ये मद हमने सीखी के मद लीन लाजिम है या लाजिम लीन कह लें। ठीक है जी। इसके बाद हमारी जो थी मद वक्फी आरिज भी कह सकते हैं, मद आरिज वक्फी, ये भी हमारी मद जो है इसको भी 3 अलिफात के बराबर लंबा करना है। ये मद जो है ये हमारी तीनों हुरूफ मद्दा पर पाई जाती है, तीनों हुरूफ मद्दा यानी अलिफ मद्दा वाव मद्दा और या मद्दा, तीनों पर मद जायज जो है ये हमारी आरिज वक्फी ये पाई गई है। इसलिए कि ये यहाँ पे सुकून आरिज होता है, हम आरजी तौर पे सुकून करते हैं जो कि हरकत मौजूद होती है, लेकिन हम वक्फ की सूरत में आरजी तौर पर इस पर मद कर लेते हैं उसको जज़म देकर, और उस मद को क्या कहते हैं, मद आरिज वक्फी। ये हमारी अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा पर सबसे ज्यादा हुरूफ मद्दा इस्तेमाल हुए कुरान मजीद में, और सबसे ज्यादा उसके बाद जो है ये वाली मद जो है मद आरिज वक्फी ये की जाती है। वो किस वजह से कि ज्यादातर आयात का जो इख्तिताम है, कंप्लीट जहाँ पे आयत होती है तो वहाँ पे हुरूफ मद्दा के बाद हरफ मुतहरिक होता है, लेकिन हमने उसको जज़म इसलिए देते हैं कि हमने वहाँ पे वक्फ करना है। तो जब हम वक्फ करेंगे उस सूरत में यहाँ पे ये मद पैदा होती है और इसको आपने 6 हरकतों बराबर खींचना होता है। जैसे हमने अलिफ मद्दा की पहचान पढ़ी थी, वला तहीन मनास, मनासिम था, हमने मनास करके 6 हरकतों बराबर खींच के। इसी तरह से हुमुल मुफलिहून, हुमुल मुफलिहून, इसी तरह से रब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन। ये जो हम आखिर पर हुरूफ मद्दा के बाद वक्फ करेंगे, आर्जी तौर पर हम उसको सुकून देते हैं, तो वो मद आरिज वक्फी। ये हमारी सारी मद्दात जो थी कंप्लीट हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और आज का हमारा इस जुज़ का आखिरी टॉपिक जो है, अब हम आते हैं उसकी तरफ, वो है अलमद्दु जाइजुन अलल वाविल लय्यिनतु लय्यिनती। अलमद्दु जाइजुन अलल वाविल लय्यिनती, मद जायज लीन आरिज, मद जायज आरिज लीन भी कह सकते हैं आप, और लीन आरिज भी कह सकते हैं। और ये इसकी मिकदार जो है वो 1 अलिफ यानी 2 हरकतों के बराबर होती है। इसकी डेफिनेशन लिख लीजिए, इज़ा वक़अ, जब वाक़े हो या जब आए, बादहा, वाव लीन के बाद। अब ये हुरूफ लीन हैं तो आज हम ये दोनों टॉपिक इकट्ठे कर लेंगे, क्योंकि हुरूफ लीन में सिर्फ 2 ही हैं, वाव लीन है और या लीन है। तो आज हम ये दोनों पेजेस इंशाल्लाह ताला इकट्ठे ही करेंगे। मिकदार दोनों की बराबर है, अदायगी का तरीका वही आपका हुरूफ लीन के जैसा ही है, बस आपने ये देखना है कि इसको कैसे वक्फ किया जाता है। तो वक्फ का अंदाज वही है जैसे हमने रवां पढ़ना होता है, लेकिन बस इतना है कि रवां में हमने नव 1 से 2 हरकतों के दरमियान लाना होता है, और वक्फ करेंगे तो 2 हरकतों के बराबर वक्फ करेंगे। ठीक है, पहले वाउलीन का हम कर लेते हैं। इज़ा वक़अ बादहा, जब वाक़े हो वाउलीन के बाद, सुकूनुन आरिजुन, सुकून आर्जी, लिल वक्फी, वक्फ की सूरत में या वक्फ के तौर पर, वसूरतुहु, और सूरत उसकी, हाकज़ा, ये है जो ब्रैकेट में दी गई है, वाउलीन है, वाउ साकिन माकबल फतहा, और आगे उसके साकिन नहीं था,
حرکت موجود ہے حرف کے اوپر، لیکن ہم عارضی طور پہ وقف کرنے کے لیے یہاں پہ سکون دے دیتے ہیں، حرکت گرا دیتے ہیں، تو پھر اس کنڈیشن میں ہمارے پاس یہ مد پیدا ہوگی وَهُوَ الْمُسَمَّى، اور وہ نام دیا گیا ہے بالمد اللین العارضی، مد لین عارض، وَمَدُّهُ، اور اس پر مد ہے بِقَدْرِ، اور اس کو کھینچنا ہے یا اس پر مد کرنی ہے بِقَدْرِ الف، ایک الف کے برابر یعنی 2 حرکتوں کے برابر، القاعدۃ، پڑھنے کا طریقہ، حمزہ پڑی زبر واو ساکن او، نون پڑی زبر نا، اون، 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 ہونٹوں کو نہ تمام گول کر کے آپ نے آخر والے حرف کو اس کا ساؤنڈ دینا ہے، لیکن وہاں پہ آپ نے حرکت گرا دی عارضی طور پہ، حرکت موجود تھی عارضی طور پہ گرا دی، اس لیے مد لین عارض اس کا نام ہوگا۔ بونا، بون، تونا، تون، ثونا، ثون، جونا، جون، حونا، حون، خونا، خون، دونا، دون، ذونا، ذون، رونا، رون، زونا، زون، سونا، سون، شونا، شون، صونا، صون، ضونا، ضون، طونا، طون، ذونا، ذون، عونا، عون، غونا، غون، فونا، فون، قونا، قون، كونا، كون، لونا، لون، مونا، مون، نونا، نون، وونا، وون، ہونا، ہون، اونا، اون، یونا، یون۔ الحمدللہ جی، اسی طرح سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ یہاں پہ ہمارا آگے اجرا جو ہے اس میں بتا رہے ہیں والاجرا، اور قاعدے کو جاری کرنا۔ اب اس میں مد لین عارض جو کہ جائز ہے، مد جائز لین عارض علی الواوی، اس کی اب ہم پریکٹس کرتے ہیں قرآن مجید کے الفاظ سے۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نوم ہے، اس کی میں نے تنوین گرا دی، چونکہ تنوین گر جاتی ہے وقف کی صورت میں، تو اب یہ واولین کے بعد والا جو حرف میں نے ساکن کیا ہے عارضی طور پہ، وہاں پہ میری مد ہوگی، اور مد کو میں کیسے ادا کروں گی؟ 2 حرکتوں کے برابر یعنی 1 الف کے برابر۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم من الصواعق حذر الموت، من الصواعق حذر الموت، تا پہ آپ نے وقف کیا ہے تو تا پہ ہمس بھی ساتھ کریں گے، ٹھیک ہے۔ وآمنہم من خوف، وآمنہم من خوف، علیہم دائرۃ السوء، علیہم دائرۃ السوء، آپ کی یہاں پیج کے اوپر مد نہیں لگی ہوئی، دائرہ پہ مد نہیں لگی ہوئی ہے، وہاں پہ لگا لیجیے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ الف مدہ ہے، الف مدہ کے بعد حمزہ آ رہا ہے، تو یہاں پہ بڑی مد جو ہے یعنی کہ مد متصل واجب وہ لگا لیجیے۔ سو پہ جب آپ ساکن کرتے ہیں حمزہ کو تو اس پر تھوڑا سا جھٹکا بھی دینا ہے، سو، فلا تخشوهم واخشونی، فلا تخشوهم واخشون، شدید العقاب ذی الطول، شدید العقاب ذی الطول، اذ نفشت فیہ غنم القوم، اذ نفشت فیہ غنم القوم، وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ۔ ٹھیک ہے جی، بہت ہی آسان ہماری مد ہے، بس آپ نے اس کا نام یاد رکھنا ہے۔ ایک تھی ہماری مد عارض وقفی،
وہ ہم نے حروف مدہ پہ کی تھی، اور یہ جو ہماری حروف لین پر آ رہی ہے اس کا عارض لین نام ہے. ٹھیک ہے، دونوں مدیں جو ہیں وہ جائز ہیں. نیچے قرآن مجید کی آیت دی گئی ہے جس کا اس چیپٹر کے ساتھ تو کوئی ریلیشن نہیں ہے، بس ویسے ہی قرآن مجید کی آیت درج کر دی گئی ہے. وَلَوْ نَشَاءُ، اور اگر ہم چاہیں، لَأَرَيْنَاكَهُمْ، ہم بتا دیں آپ کو انہیں، فَلَعَرَفْتَهُمْ، پھر آپ پہچانیں گے ان کو، بِسِیمَاهُمْ، ان کے چہروں سے. آگے ہے المد جائز علی الیاء اللینۃ، مد جائز یا لین پر. اس کی ڈیفینیشن لکھ لیجیے اپنے پاس. اذا وقع، جب واقع ہو یا جب آ جائے، بعدہا، یا لین کے بعد، سکون عارض، عارضی طور پر سکون، للوقف، وقف کے لیے، وصورتہ، ہاکذا، اور صورت اس کی یہ ہے، جو بریکٹ میں دی گئی ہے، یا لین ہے یا ساکن ما قبل فتحہ، اور اس کے بعد حرکت موجود تھی لیکن ہم اس کو عارضی طور پہ سکون دے رہے ہیں، تو وہاں پہ ہماری مد ہوگی مد جائز لین عارض. وَهُوَ الْمُسَمَّى، اور وہ نام دی گئی ہے، بالمد اللین العارضی، مد لین عارض، یا آپ آخر سے اگر معنی اٹھاتے ہیں تو اس حساب سے آپ کی مد جائز عارض لین ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وَمَدُّهُ، اور اس کے اوپر مد ہے یعنی اس کو کھینچنا ہے، بِقَدْرِ الف، ایک الف کے برابر. وہی دونوں کی مقدار، دونوں کا طریقہ، بس اس میں او کی آواز ہے اور اس میں ای کی آواز ہے. القاعدۃ، پڑھنے کا طریقہ. حمزہ پڑی زبر یا ساکن ای، نون پڑی زبر نا، این، این. با پڑی زبر یا ساکن بئی، نون پڑی زبر نا، بین، بین. تین، تین. سین، سین. جین، جین. حین، حین. خوین، خوین. دین، دین. زین، زین. روین، روین. زین، زین. مقدار آپ نے صرف 2 حرکتوں برابر رکھنی ہے. ٹھیک ہے، بہت زیادہ لمبا نہیں کرنا جو 3 حرکتیں بن جائے یا 4 بن جائے. سین، سین. شین، شین. صین، صین. دین، دین. آپ دونوں کا ڈفرنس دیکھیے کہ جو ہماری مدارس وقفی ہے جو کہ حروف مدہ، الف مدہ، واو مدہ یا مدہ پر ہو رہی ہے، اس کی مقدار 6 حرکتوں کے برابر ہے، جبکہ اس کو آپ نے صرف 2 حرکتوں برابر لمبا کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھیے گا. طین، طین. غین، غین. عین، عین. غین، غین. فین، فین. قین، قین. کین، کین. لین، لین. مین، مین. نین، نین. وین، وین. ہین، ہین. این، این. یین، یین. والاجراء، اور قاعدے کو جاری کرنا. دیکھیے نیچے قرآن مجید سے مثالیں دی گئی ہیں. رحلۃ الشتاء والصیف، عارضی طور پہ اب ہم وقف کے لیے اس حرکت کو گرا دیں گے تو رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت، فلیعبدوا رب هذا البیت الا احدى الحسنيين، الا احدى الحسنيين. آپ دیکھ رہے ہیں اوپر ہمارے پاس الشتائی میں مد متصل واجب آ گئی ہے، الا احدى میں مد منفصل جائز آ گئی ہے. لیکن ہمارا آج کا جو چیپٹر ہے جو کلوز ہو رہا ہے، دوسرا جز ہماری کتاب کا، وہ کیا ہے؟ مد جائز عارض لین. ٹھیک ہے، عارضی طور پہ ہم حروف لین پر وقف کر رہے ہیں. الا احدى الحسنيين يرونهم مثليهم رؤي العين
یہاں پہ مثلیہم ہے، ٹھیک ہے، یہ جو لام کے بعد یا بھی موجود ہے، یہاں پہ اس کا نوک نہیں بنی ہوئی ہے، لیکن آپ ایک کنارہ بنا دیجئے، اور مثلیہم ہے، یرونہم مثلیہم رأی العین وصیۃ یوصی بها او دین وصیۃ یوصی بها او دین، بہا پہ ہمارے پاس مد منفصل ہو رہی ہے جائز، جس کو 3 یا 4 حرکتوں برابر لمبا کھینچنا ہے. للذکر مثل حظ الانثیین للذکر مثل حظ الانثیین ولسانا وشفتین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین وہدیناہ النجدین. نون کے اوپر غنہ بھی کرنا ہے اور جیم کے اوپر قلقلہ بھی کرنا ہے، لیکن مد ہماری کیا ہے؟ دینی، یعنی کہ یا لین کے بعد ہم عارضی طور پہ حرکت گرا کے وقف کر رہے ہیں، تو مد لین عارض ہمارے یہاں پہ ہوتی ہے. یہ مدات جو ہیں، سب سے لاسٹ ٹاپک ہمارا مد، یہ عارضی طور پر حرکت گرانے کے اوپر یہ سبب ہے، ٹھیک ہے، عارضی طور پر ہم اس کو ساکن کرتے ہیں. پہلی جو ہماری حروف مدہ آ گئی وہاں پہ مد عارض وقفی. یہ جو آج کا ہمارا ٹاپک تھا 2 مدیں جو کہ مد جائز ہے عارض لین، تو یہ صرف اور صرف حروف لین پر آئی ہے، واو لین اور یا لین پر، اس کے علاوہ کہیں پر یہ نہیں ہو سکتی. اور اس کا سبب کیا ہے کہ عارضی طور پہ آپ نے وقف کے لیے عارضی طور پہ آپ نے حرکت گرا دینی ہے اور اس کو سکون دے دینا ہے، یعنی سکون اصلی نہیں ہوگا، سکون عارضی ہو وہاں پہ، وہ بھی وقف کی صورت میں، اور اس کی مقدار صرف 2 حرکات یعنی کہ 1 الف کے برابر ہے. الحمدللہ رب العالمین. یہ تھی ہماری آج کے مد کا ٹاپک، اور ہمارا یہ جو مکمل ہو گیا ہے. بارک اللہ فیک. اب یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس یہ قرآن مجید کی ایک آیت آخر پہ دی ہے، ذالکم قولکم بافواہکم، یہ تمہارے اپنے منہوں کی باتیں ہیں. قرآن مجید کی آیت ہے. ڈیلی کا انہوں نے اس چیپٹر میں جتنا بھی ہماری یہ کتاب ہے ایک ایک آیت لکھی ہے تاکہ آپ اس کو سیکھ سکیں. پیچھے سے کچھ نہ کچھ قاعدے کے مطابق ایک نہ ایک ٹاپک آپ کے لیے رکھا ہوتا ہے. اگر آپ آیت کو غور کریں تو آیت کا مفہوم جو ہے، مقصد اس کا جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ پیچھے سے قاعدوں کو ساتھ ساتھ دہراتے رہیں، ٹھیک ہے. آیت دینے کا مقصد یہ ہے، ورنہ اس چیپٹر کے حوالے سے وہ آیت نہیں دی ہوتی. پیچھے سے آپ کو، جیسے کہ اس میں بھی آپ کے پاس اظہار شفی آ رہا ہے اور اخفاء شفی آ رہا ہے، اس طرح فا پہ ہمس آ رہا ہے، الف مدہ آ رہا ہے آپ کے پاس، تو آپ یہ چیزیں اس کے اوپر نوٹ کر سکتے ہیں. ادروائز ویسی قرآن مجید کی آیت ہے جو کہ لکھ دی گئی ہے، ٹھیک ہے جی. تو ایک دفعہ پھر دوہرا لیتی ہوں دونوں ڈیفینیشنز کو آخر پہ. آج کی ہماری جو مد تھی وہ ہے مد جائز عارض لین، اور وہ تھی واو لین پر اور یا لین پر، ٹھیک ہے. دونوں کی مقدار جو ہے وہ 1 الف یعنی 2 حرکتوں کے برابر ہے. جو کہ واو لین پر آئی تھی اس کو ہم نے ولا نوم کے وقف کر دیے اسی طرح سے سارے حروف. اور جو ہماری یا لین پر تھی وہ تھی والصیفی والصیف. امید کرتی ہوں کہ آپ قرآن مجید میں جب آپ ان مدات کو پڑھیں گے، جتنے بھی ٹاپکس ہم نے پڑھے ہیں، تو آپ اس کو بہت اسلوب کے ساتھ اچھے طریقے سے ادا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، پورے غور و فکر کے ساتھ. اب یہ مدات کے نام یاد کرنا اور ان کی مقدار یاد کرنا یہ آپ کا کام ہے. ان کی شکلیں، ان کی صورت اور ان کی مقدار سب کچھ آپ کو بتا دیا گیا ہے. پریکٹس کرنا، اس کو یاد کرنا آپ کا کام ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وباللہ توفیق. جزاکم اللہ حسن الجزا.